अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सनाउल्लाह मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, कैरन आर्मस्ट्रांग ने कहा था कि फंडामेंटलिस्ट जो हैं वो डेमोक्रेसी के दोस्त नहीं हैं, और ये बात इमानुएल मैक्रोन पे सच साबित होती है, जिन्होंने अभी रिसेंटली ये कहा था कि इस्लाम इज़ इन क्राइसिस। किस बेस के ऊपर कहा? कोई बेस नहीं है। कोई रीज़न के ऊपर कहा? कोई रीज़न नहीं है। और ये एक फंडामेंटलिस्ट आर्गुमेंट है, और जो कि किसी भी स्टेट के लीडर को ये चीज़ ज़ेब नहीं देती कि वो इस तरह 1.5 बिलियन मुस्लिम्स उनके जज्बात को मजरू करे। उसके बाद अब पूरे दुनिया में रिएक्शन आ रहा है। इमरान खान ने भी एक लेटर लिखा मुस्लिम कंट्रीज़ के हेड्स को, दुनिया पूरी में रिएक्शन आ रहा है, फ्रेंच प्रोडक्ट्स को बैन किया जा रहा है एंड ऑल दैट। लेकिन इस्लामोफोबिया की जो लहर है वो दोबारा से रिसर्च करती है, और हमें ये कम होता हुआ दिखाई नहीं देता। कभी वो ट्रंप के आर्गुमेंट्स हो जाएं अगेंस्ट मुस्लिम्स, जो उसने मुस्लिम्स के बारे में कहा है, या अभी आजकल फ्रेंच जो हैं प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रोन। तो इस लिहाज से हमने एक बुक का इंतखाब किया है, और उस बुक का नाम है मुहम्मद पीस बी अपॉन हिम बाय कैरन आर्मस्ट्रांग। कैरन आर्मस्ट्रांग की ये किताब सिर्फ इसी वजह से लिखी गई थी कि यूरोप में जो एक वेस्टर्न कल्चर बन चुका था, और उसमें इस्लामोफोबिया, मिसकॉन्सेप्शन अबाउट इस्लाम, उसको इतना फैलाया गया कि लोगों ने इस्लाम को वायलेंस के ऊपर की बुनियाद के ऊपर खड़ा करार दिया, जो कि एक बहुत बेसलेस सी चीज़ है। सो कैरन आर्मस्ट्रांग की ये किताब बहुत शानदार किताब है, और इसमें उन्होंने इस्लाम को एज ए रिलीजन ऑफ सक्सेस के तौर पे पेश किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम की पूरी ज़िंदगी एक जिहाद थी, और वो जिहाद का मतलब कोई होली वॉर नहीं था। जिहाद का मतलब था स्ट्रगल अगेंस्ट इग्नोरेंस। पहला वर्ड ही बहुत खूबसूरत था, और वो खूबसूरत वर्ड इकरा की शक्ल में आता है, रिसाइट इन द नेम ऑफ योर लॉर्ड। तो इस्लाम तो इस तरफ इतनी ज़्यादा सिग्निफिकेंस देता है कि थॉमस कार्लाइल कहता है कि किस तरह एक सिंगल बंदे ने एक डेकेड के अंदर एक अनसिविलाइज्ड नेशन को कैसे सिविलाइज कर दिया, और फिर उन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर रूल किया। 7th सेंचुरी अरेबिया मुस्लिम्स का राइज हो रहा था, और वेस्ट में डार्क एजेस थी, और उस टाइम पे वो बुनियादें रखी जा रही थी जो कि बाद में आने वाले मैग्ना कार्टा के लिए सही साबित हुई, जिसमें आप चार्टर ऑफ मदीना की बात करते हैं, फर्स्ट ह्यूमन चार्टर, फर्स्ट ह्यूमन राइट्स, और विमेन राइट किसने दिए। दूसरी चीज़ वो कहती है कि प्रॉफिट की ज़िंदगी से आपको मिलता है हिल्म। हिल्म का वर्ड है जिसको मतलब है पेशेंस, कि मुस्लिम्स के अंदर एक चीज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने इंट्रेंच की, उन्हें सिखाई, और वो ये था पेशेंस। सारी एग्जाम्पल्स आप उठा के देख लें। हिजरा की एग्जाम्पल हो, जिसमें अपना घर छोड़ना बड़ा मुश्किल होता है, प्रॉफिट ने वो किया। अपनों के साथ वो शेब अबी तालिब में रहे, 3 साल का वो अरसा बड़ा मुश्किल था। फिर पेशेंस थी जब 2 साल वही का नज़ूल नहीं हो रहा था, तो लोग कहते थे अपने पास से बना लें। तो रसूलुल्लाह तो वही कहते हैं जो उनके ऊपर जिसका नज़ूल होता है। और 2 साल के बाद जब उनके ऊपर वही आई थी, तो अल्लाह ने क्या कहा था कि योर लॉर्ड हैज़ नॉट अबैंडन्ड यू, तुम्हारे खुदा ने तुम्हें छोड़ा नहीं है। ही डज़ नॉट हेट यू, वो तुमसे नफरत नहीं करता, और जो पहले आया है उससे आगे जो आएगा वो बेहतर है। सो प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की पूरी ज़िंदगी का जो मकसद था वो यही था, हिल्म के ऊपर बड़ा एम्फसाइज था। ये दूसरी चीज़ वो कहती हैं कि जो उन्होंने सिविलाइज करने में हेल्प आउट किया था, कि मुस्लिम्स को एक झंडे तले हिल्म के ज़रिए और इल्म के ज़रिए इकट्ठा किया, ये दूसरी चीज़ थी। तीसरा, कैरन आर्मस्ट्रांग ये कहती हैं कि हॉलोकॉस्ट जो हुआ था 1930s में, और उस हॉलोकॉस्ट में 6 मिलियन ज्यूज मारे गए थे, और आज भी वेस्ट में उसके ऊपर आप बात नहीं कर सकते। और ये फ्रीडम ऑफ स्पीच फिर कहाँ जाती है? और जब अगर आप अब ऐसी वाली बातें करते और बेसलेस बातें करते और फिर आप कहते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच,
تو بھائی یہ کون سی فریڈم آف سپیچ ہے جس میں ہولوکاسٹ کے بارے میں تو بات نہیں کی جا سکتی اور ادھر بیس لیس آرگومنٹس دیے جا سکتے ہیں؟ اس سے آپ نے سیکھا کچھ نہیں ہے۔ تو یہ دوسری بات ہے کہ آپ کو ہسٹری میں اتنی بڑی جینوسائیڈ کی ایگزامپل نہیں ملتی، اور کہاں ہے مسلم دنیا کا کوئی کیس ایسا دکھاؤ جس میں کوئی ایسی وائلنس کی، ایسے جینوسائیڈ کی کوئی ایگزامپل ملتی ہو۔ پھر کیرن آرمسٹرانگ کہتی ہیں کہ پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم ریلیجیس آرتھوڈاکسی امپوز نہیں کرنا چاہتے تھے، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے کسی کو۔ تو وہ یہ کہہ رہی تھیں، یہ اسٹیبلش کیا جا رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا ایمفیسس یہ نہیں تھا کہ تلوار کے ذریعے سے اسلام کو پھیلایا جائے۔ یہ بڑی مسکنسیپشن رہی ہے، اور اسی کے اوپر کروسیڈرز نے جو کیا، اور یہ جو 12th سینچری کے منک تھے، انہوں نے اسلام کو ایز ریلیجن آف وائلنس کے اوپر پورٹرے کیا، اور اس کے بعد جو سارا کا سارا ایشو کریٹ ہوا، اور آج تک وہ چیز انٹرنچڈ ہے، اور آج بھی وہ مسکنسیپشن دور نہیں ہوا۔ سو پروفٹ کی پوری زندگی ایک ڈیزلنگ سکسیس ہے، the word she quotes is dazzling success، اور اسی کو مائیکل ایچ ہارٹ نے بھی کہا تھا کہ ایک ایسی ملٹی ڈائمینشنل پرسنالٹی جو کہ جب میں دیکھتا ہوں ڈومیسٹک لائف میں تو اپنے گھر میں سب سے اعلیٰ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ان کا سلوک سب سے اعلیٰ، اپنی سوشل لائف میں ہمیں لگتا تھا، جیسے وہ صحابہ کہتے تھے کہ ہمیں لگتا تھا کہ شاید یہ ہمسایوں کو یہ حق نہ دے دیں کہ انہیں جو جائیداد ہے اس میں سے حق ملے گا۔ یہ سوشل لائف تھی آپ کی۔ اس کے علاوہ آپ ان کی پولیٹیکل لائف دیکھیں تو جتنے ڈپلومیٹک انہوں نے وینچرز کیے، جیسے انہوں نے لیٹرز لکھے تھے، آج بھی ہسٹری میں وہ کوٹ کیے جاتے ہیں، ڈپلومیسی کر کے دکھائی۔ پھر ایز اے وارئر انہوں نے لیڈ کیا فرام دا فرنٹ، بیٹل آف بدر ہو، احد ہو، ٹرینچ ہو، وہ چیزیں کر کے دکھائیں جو انسانی عقل جس کا شعور نہیں رکھتی، جس کو سوچ نہیں سکتے کہ اس وقت کے اوپر ایسی مہارت۔ اس کے بعد پھر آپ کی جو فتح مکہ تھی، کنکویسٹ آف مکہ، ہندا کو معاف کرنا۔ اور پیشنس کیا ہوتی ہے؟ پیشنس ہوتی ہے جب آپ کے پاس پاور ہوتی ہے اور آپ پھر بھی معاف کر دیتے ہیں۔ تو دکھاؤ ایسی والی کوئی ایگزامپل ہے اگر آپ کے پاس۔ فتح مکہ دا بگیسٹ ایگزامپل جہاں پہ پروفٹ نے سیٹ کی کہ ہم اینیمیز سے ریونج نہیں لیتے، اور ریونج نہیں لیا، معاف کر دیا۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں یورپ میں بڑا واویلا ہوتا ہے کہ جی ویمن کے رائٹ، تو پہلی دفعہ تو لیگل سٹیٹس اسلام نے دیا ویمن کو۔ 1893 میں فرسٹ ٹائم رائٹ ٹو ووٹ دیا تھا نیوزی لینڈ نے، 1920 میں جا کے امریکہ نے دیا، 1928 میں گریٹ برٹن نے دیا، اور یہی بات اور 1400 سال پہلے جو ہے قرآن نے خواتین کو رائٹ دیے، اور حضرت عمر جا کے پوچھا کرتے تھے، رائے لیا کرتے تھے کہ اگلا بندہ کون ہونا چاہیے۔ سو ویمن کو پارٹیسپیٹ کروایا گیا پولیٹکس کے اندر، ٹھیک ہے۔ سو خواتین کے رائٹس ہوں، رف کا ورڈ جو ہے یعنی جو سلیو ہیں، لائک حضرت بلال حبشی، ان کے جو رائٹس ہیں ان کے اوپر کتنا فوکس، تو کس طرح وہ پاگل ہو جاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں۔ سو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں تو پہلا سائیکو انالیسس مسلم ورلڈ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے کیا۔ ایک یہودی لڑکا تھا ابن زید، رسول اللہ علیہ وسلم کی ذات اس کو درخت کے پیچھے کھڑے ہو کے دیکھا کرتے تھے کہ اس کی جو حرکات تھیں وہ ذرا نارمل لوگوں جیسی نہیں تھیں، اور پھر اس لڑکے کی والدہ اس کو کہتی تھیں کہ ان سے بچ کے رہنا، اور جب آپ کہتے تھے کہ اگر یہ مجھے الاؤ کریں تو میں انہیں بتا سکتا ہوں، میں اس کو دیکھ سکتا ہوں کہ اس کے ساتھ ایشو کیا ہے۔ سو رحمت للعالمین ہونا ان کی صفت تھے، رحمت للمسلمین نہیں تھے، جسٹ رحمت للعالمین تھے۔ تو جب یہ سارا کچھ اس کانٹیکسٹ میں آپ دیکھتے ہیں تو اس کے بعد کیرن آرمسٹرانگ کہتی ہیں کہ سلیوشن صرف ایک ہی ہے، جب تک انٹرفیتھ ہارمنی کریٹ نہیں ہوگی اور لیو اور لیٹ لیو کے پرنسپل کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی، تب تک یہ چیزیں ایسے ہی چلیں گی۔ اور آخری چیز اس میں ایڈیشن یہ ہے کہ مسلم کنٹریز 57 ہیں دنیا میں، لیکن المیہ یہ ہے کہ کوئی ایک کنٹری بھی ٹاپ 20 اکانومیز میں نہیں آتی، G20 کنٹریز میں کوئی مسلم کنٹری نہیں آتی،
OIC اتنا ڈسفنکشنل ہو چکا ہے کہ جس کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے، جو کوئی ڈیسیژن نہیں لے سکتا، جو کوئی امپلیمنٹیشن نہیں کروا سکتا. تو جب تک مسلم نہ سیکورٹی کاؤنسل کا کوئی پارٹ ہیں، ٹھیک ہے، ایز پرماننٹ ممبرس، تو وہ کوئی اسٹیک ہولڈرس نہیں ہیں. تو جب تک مسلمس اس طرف اکٹھے نہیں ہوں گے، جب تک اپنے آپ کو اکنامکلی اسٹیبلائز نہیں کریں گے، تب تک عمران خان ہو یا طیب اردگان ہو، جتنا مرضی ان کے خلاف ایمانوئل میکرون یا باقی جس طرح کے یہ کرتے ہیں ان کے خلاف کرتے رہیں، اس کا امپیکٹ کم ہوگا. اور آخری چیز یہی ہے کہ مسلمس کو بھی اسی چیز کو انشور کرنا ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو خود پڑھیں اور ہمیں پتہ چلے کہ آپ کی جو ذات ہے، آپ کی سیرہ کس طرح سے ہے. صرف سلیبس کا پڑھنا انف نہیں ہے جب تک آپ ان کو خود نہیں پڑھتے. آخری بات رسول اللہ نے کہا تھا، او اللہ، I ask for beneficial knowledge, acceptable action and good provision. جزاکم اللہ خیر.